बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राशिद यकूब खान, कश्मीर चौक, इस्लामाबाद से हाज़िर है। आज श्रीनगर हाईवे से हम सफ़र करेंगे बारास्ता मरी, कश्मीर के एक ऐसे तारीखी और ख़ूबसूरत इलाके का, और सर्दियों में आपको करवाएंगे भरपूर नज़ारे। इसके लिए आपको हमारे साथ रहना होगा। इस्लामाबाद से बारास्ता मरी सफ़र करते हुए कोहाला पहुँचें तो बहते दरिया का इस्लामाबाद से बारास्ता मरी हम पहुंच चुके हैं कवाला, और कवाला से एक रोड मुजफ्फराबाद की तरफ जाती है और एक रोड कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा देने वाले मुजाहिद अव्वल सरदार अब्दुल क़य्यूम से मंसूब रोड है। उस रोड पे सफ़र करके हम दीर कोट की तरफ जाएंगे, आपको खूबसूरत नज़ारे भी दिखाएंगे। आपने हमारे साथ रहना। कोहाला से एक सड़क मुजफ्फराबाद और दूसरी सड़क दीर कोट बाग की तरफ जाती है। दीर कोट जाते हुए रास्ते में चमन कोट का खूबसूरत सियाती मकाम आता है। चमन कोट में महकमा सियाहत आज़ाद कश्मीर ने सयाहों के आराम और रिफ्रेशमेंट के लिए तक शॉप बना रखी है। कोहाला से मुजाहिद अव्वल रोड पे सफ़र करते हुए दीर कोट की तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन रास्ते में ईल का खूबसूरत मकाम है जहाँ जंगलात भी हैं और महकमा टूरिज़म का रेस्ट प्लेस भी है। महकमा टूरिज़म ने ये अच्छी काविश की है, सयाहों की सहूलत के लिए सयाह यहाँ आते हैं, थोड़ी देर क़याम करते हैं, रिफ़्रेशमेंट के लिए भी यहाँ इंतज़ाम किया गया है और यहाँ से खूबसूरत नज़ारे भी किए जाते हैं। सरसब्ज़ दरख्तों में सड़क किनारे ये टक शॉप एक हसीन इजाफा है। सयाहों की सहूलत के लिए बनाई गई ये टक शॉप मकामी अफराद के रोज़गार में भी इजाफा है। हम यहाँ पर ये छोटी सी रेस्ट प्लेस है जो टक शॉप टूरिज़म के तावन के साथ हमने ये स्टार्ट की है, और ये कोहाला से 15 से 20 मिनट के फासले पर ये टूरिस्ट रेस्ट प्लेस है। और ये हमने ये जो टूरिस्ट हैं, हमारे कश्मीर में आने वाले टूरिस्ट हैं, उनको यहाँ पे हम खुशामदीद भी कहते हैं। और जो दीर कोट और रसडन्ना बाग और तोलीपीर जाने के लिए यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे रेस्ट करके जाते हैं, और उनके लिए सबसे जो पहली जो फैसिलिटी वो यही है कि उनको एक मुफ्त हम साफ़ सुथरे वाशरूम की सहूलत है। उसके अलावा यहाँ पे वो बैठ के रेस्ट कर सकते हैं। एक पुरसुकून जगह है, हरे भरे घने जंगलों के दरमियान ये रेस्ट प्लेस वाक़ है, और इसमें हम उनको खाने पीने की बहुत सी चीज़ें हैं, और स्पेशली जो हमारी यहाँ पे मशहूर है वो गुड़ वाली चाय मशहूर है। तो जितने भी मेरी ये अपने जो कश्मीर आने वाले जितने भी टूरिस्ट हैं, उनको मैं चाहूँगा कि जब भी वो यहाँ कश्मीर का रुख करें तो यहाँ पे आकर रुकें और हमारी जो जितनी भी फैसिलिटी हैं उनको अवेल करें। हमारी मंजिल दीर कोट और चमियाटी का खूबसूरत गांव है। ये जंगल जो है दीर कोट की खूबसूरती है, और इस इलाके के अंदर एक कई 100 कनाल के ऊपर ये जंगल जो है हमारा, इसके अंदर यकीनन एक बहुत खूबसूरत जो है वो दरख्त मौजूद हैं, देवदार के हैं और बैड़ के हैं, और इस तरह यहाँ चश्मा है ये हमारे इस रेस्ट हाउस के साथ। और फिर ऊपर एक हमारा कदीमी दियार का एक बहुत बड़ा दरख्त है जो जिसका लपेट जो है 20 फुट के करीब है, और इसकी लंबाई जो है वो 250 फुट है, और ये साथ ही है वहाँ यहाँ पर। और मैं समझता हूँ ये बहुत खूबसूरत इलाका है। मैं समझता हूँ ये एक बहुत खूबसूरत इलाका है। यहाँ जो टूरिज़म के हवाले से आपने यहाँ देखा होगा, इस जंगल के अलावा भी पूरे इलाके के अंदर इस तरह के जंगलात इस पूरे हल्के के अंदर मौजूद हैं, और बहुत खूबसूरती है। तो इस हवाले से जो जितना सियाह आते हैं यहाँ, तो बहुत ही जो है यहाँ के वो सुकून महसूस करते हैं, अपने आप को सिक्योर महसूस करते हैं। यहाँ के इस जंगल को लोग जो लोकली जो हमारी कमेटियाँ हैं वो भी इसको प्रोटेक्ट करती हैं। फिर जंगलात के जो महकमा है
وہ اس کے یہاں لوگ موجود ہوتے ہیں. تو ایک جو درخت ہے وہ دیودار کا وہ 250 فٹ اس کی لمبائی ہے اور 20 فٹ کے قریب اس کی چوڑائی ہے. تو یہ ساتھ چشمہ بھی ہے 24 گھنٹے جو اسی طرح رواں دواں ہے. دیر کوٹ کے جنگلات میں قیمتی جڑی بوٹیاں پائی جاتی ہیں جن سے مختلف ادویات تیار کی جاتی ہیں. جو جڑی بوٹیاں ہیں اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ نعمتوں سے ہمیں نوازا ہوا ہے. اس میں دیکھیں ہمارے پاس جو گرم علاقے کی ہیں وہ بھی جڑی بوٹیاں میسر ہیں اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے پاس جو ٹھنڈے علاقے کی جڑی بوٹیاں وہ بھی میسر ہیں. اس وقت ہم تحصیل دیر کوٹ کے اندر ہیں جو اپنی خوبصورتی کے لحاظ سے ایک منفرد مقام رکھتا ہے اور یہاں صحت کے لیے بھی بہت زیادہ اسکوپ ہے یہاں اور یہاں ہم جو ہے اس کو پروموٹ کر سکتے ہیں صحت کو بھی. تو یہ جو جڑی بوٹیاں ہیں ہمارے پاس بہت زیادہ ہیں اور اس کے اندر تقریباً جو ہم نے اس پہ کام کیا ہے ایک پروجیکٹ چل رہا تھا PRC کا اور اس میں جو ہم نے 400 سے 500 جو میڈیسن پلانٹس ہیں وہ آئیڈینٹیفائی کیے ہیں اور ان کی ڈاکومنٹیشن کی ہے اور ڈیجیٹائزیشن کی ہے اور وہ ہماری سائٹ پہ موجود ہیں. اور یہ پاکستان کا پہلا ڈیجیٹل اربیریم ہوگا جو آپ آن لائن دیکھ سکتے ہیں اور اس کے اندر جو ہمارے ہاں میڈیسن پلانٹس ہیں بے شمار قسم کے ان کو ہم نے ان کی تصویر بھی اپلوڈ کی ہوئی ہے اس کے اندر اور اس کی افادیت بھی لکھی ہوئی ہے اور ان کو ہم کیسے استعمال کر سکتے ہیں وہ سارا لکھا ہوا ہے اور اس سے آپ جو ہے بے فائدے حاصل کر سکتے ہیں. اور ہم یہ ساری کوشش کریں تو اس کو ہم جو بایو ڈائیورسٹی ہے ہمارے علاقے کی اس کو بچا سکتے ہیں اور فیوچر میں اس کا بہت زیادہ اسکوپ ہے. اور جو میڈیسن پلانٹس ہیں ان کی ہم ویلیو ایڈیشن کر کے تو جو اپنی ضروریات ہیں وہ پوری کر سکتے ہیں. دیر کوٹ کے خوبصورت راستے اور نظارے انسانی دل و دماغ پر خوشگوار اثرات مرتب کرتے ہیں. جی ناظرین دیر کوٹ کی طرف سفر ہمارا جاری ہے. راستے میں چمیاٹی کا خوبصورت گاؤں آتا ہے اور کہا یہ جاتا ہے کہ آزاد کشمیر کا یہ واحد گاؤں ہے جہاں سب سے زیادہ سیب موجود ہیں کیونکہ یہ ہمارا سیزن اس وقت آف چل رہا ہے. پتجھڑ کے یہ پودے ہیں ریسیڈیوس ہیں ان پہ ہماری کلچرل پریکٹسز چل رہی ہیں جن میں ہمارا آ رہا ہے آرچڈ مینجمنٹ. آرچڈ مینجمنٹ میں ہمارا یہ آ جاتا ہے کہ ہم اس کی پروننگ کر رہے ہیں اس کی ہم گوڈی کر رہے ہیں اس کو ہم بورڈو پیسٹ لگا رہے ہیں. جیسا آپ پیچھے دیکھ بھی رہے ہوں گے کہ ہمارے جو بندے ہیں ٹیکنیکل اس کو پروننگ میں لگے ہوئے ہیں. تو بورڈو پیسٹ بھی آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے. یہ اس لیے ہم کر رہے ہوتے ہیں کہ چونکہ یہ پتجھڑ ہے اس میں ہم نے اس کو آگے سیو کرنا ہوتا ہے اپنے فروٹ پروڈکشن کو امپروو کرنے کے لیے. پروننگ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پروننگ ہوگی تو آپ کی فروٹ پروڈکشن جو ہے فلاور پروڈکشن جو ہے وہ بہتر ہوگی. اس حساب سے پھر ہم وہ ساری چیزیں آ کے ادھر چمیٹی میں کرتے ہیں. چمیٹی ہمارا وہ ایریا ہے تحصیل دیر کوٹ کا ایریا ہے جہاں پہ ہماری بہت ایپل پروڈیوسنگ ایریا میں آتا ہے. تو ہر سال ہمارا ایک میگا ایونٹ ہوتا ہے پورے ایک کہ 10 جو ڈسٹرکٹ ہیں وہاں ایک ایپل شو کرواتے ہیں جس میں ہمارے پورے جو ڈسٹرکٹ کے ایپل گروئنگ ایریاز ہیں وہاں سے وہ اپنا سیب لے کے آتے ہیں اور الحمدللہ ہمارا یہ چمیٹی والا جو ہے یہ پرائز وننگ ایریا بن جاتا ہے. تو آپ یہ سب کو آپ کو نظر بھی آ رہا ہے کہ جو ہمارے بڑے پودے ہیں ان کو شاخ تراشی کی گئی ہے. جو آپ کو بیچ میں نظر بھی آ رہے ہوں گے کہ چھوٹے پودے ہیں وہ یہ ہے کہ وہ جو ہمارے آلریڈی ایکسپائر ہو چکے ہیں پودے ان کو ہم نے ریپلیس کیا ہے. تو اسی طرح یہ روٹیشن چل رہی ہے کہ ہم اس کو روٹیٹ کر رہے ہیں. شاخ تراشی آپ کو نظر آ رہی ہے پیچھے ہمارے بندے لگے ہوئے ہیں شاخ تراشی میں. اسی طرح ہمارا جو پورا چمیٹی میں کم از کم ہمارا کوئی 250-300 باغ ہے. اسی طرح ہر گھر میں اگر آپ وہ کہہ دیں کہ اس نے اپنے پودے لگائے ہوئے ہیں اس میں ہمارا محکمہ جو ہے وہ جا کے الحمدللہ اپنی وہ پوری پوٹینشیل دیتا ہے پوری اپنی وہ ایکسپرٹیز دیتا ہے. تو اس لحاظ سے یہ آپ نے وزٹ بھی کر لیا ہے دیکھ بھی لیا ہے اور انشاءاللہ ہم اس کو مزید آگے کی طرف بہتری کی طرف لے کے جائیں گے. ہمارا جو پروڈکٹیو ہے وہ 10,000 کے سے آ جاتا ہے. جو ہمارے موسٹلی
پنڈی منڈی میں جاتا ہے، اسلام آباد منڈی میں، لاہور میں جاتا ہے، موسٹلی گفٹ ہو جاتے ہیں، ایون کراچی تک بھی جاتا ہے۔ جو ہمارے لوکل ایک دوسرے کو گفٹ دیتے ہیں وہ ایک الگ سے بات ہے۔ ہمارے اس سڑک میں ہر 20 یا 30 فٹ کے بعد ایک اسٹال لگا ہوتا ہے، لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ایک اسٹال بنایا ہوتا ہے، اس میں مختلف ورائٹیز انہوں نے لگائی ہوتی ہیں، ان کو سیل آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ جی بالکل، ذائقہ اس لحاظ سے ہم اس کو بہتر آپ کہہ رہے ہیں کہ اس میں ہم تھارلی ہے وہ کیمیکل کوئی یوز نہیں کر رہے ہیں، آرگینک ہے، تھرو آؤٹ آرگینک ہے، کوئی ہم کیمیکل فرٹیلائزر اس کو یوز نہیں کر رہے ہیں۔ آرگینک مین کہ ہم وہ اپنے دیسی گھاس، دیسی گوبر وہ چیزیں یوز کر رہے ہیں، جو اس بات کی شوٹی ہے کہ وہ آپ کی اس کی کوالٹی اور اس کے ذائقوں کو امپروو کر رہے ہیں۔ محکمہ زراعت اپنی بھرپور توجہ سے کسانوں کو ہر ممکن مدد فراہم سیبوں کا لگایا ہے 8 کنال پہ، 360 درخت ہیں میرے، اور آزاد کشمیر میں اور خاص کر کے چمیاٹی میں ہمارے ہر گھر، ہر گاؤں میں، ہر محلے میں سیبوں کے لوگوں نے باغات لگائے ہیں۔ یہاں کی جو ورائٹی ہے کنگ امبری، یہ جو سیب ہے یہ کنگ امبری ہے، اور یہ یہاں کا مشہور ترین سیب ہے، ذائقے کے لحاظ سے بھی خوبصورت بھی بہت سیب ہے یہ، اور یہ یہاں سے سیب پنڈی اور لاہور کی مارکیٹوں تک بھی یہ سیب جاتا ہے، اور لوکل یہاں پہ سٹال لگا کر بھی یہ سیب فروخت کیا جاتا ہے۔ آزاد کشمیر سے اور پاکستان سے، مری سے جو لوگ سیر کرنے کے لیے آتے ہیں وہ اسپیشل یہاں پہ چمیاٹی آتے ہیں اور یہاں پہ آ کے اسٹالوں سے سیب لے جاتے ہیں، اور یہ انتہائی خوبصورت سیب ہے۔ یہ سیب جو ہے اس کی ذائقہ اس لیے بھی اچھا ہے کہ آرگینک سیب ہے یہ، اس میں ہم دیسی کھادیں دیتے ہیں، دوسری کھادوں سے ہم نہیں دیتے ہیں، ان کو دیسی کھادیں ہم یہاں پہ دیتے ہیں، جس کی وجہ سے اس سیب کا ذائقہ بہت ہی اچھا ذائقہ ہوتا ہے۔ محکمہ زراعت کے لوگ یہاں آتے ہیں ٹیکنیکل، وہ ہمیں اس کی ٹریننگ وغیرہ بھی کرواتے ہیں، اور ساتھ رہ کے ہمارے ساتھ شاخ راشی ان سے وہ کرواتے ہیں۔ جو ذمہ دار ہے وہ شاخ راشی خود کرتا ہے محکمہ زراعت کے تعاون سے، وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ اس ڈالی کو کاٹنا چاہیے، اس کو کرنا چاہیے، کیونکہ یہ جو ڈالی میں نے پکڑی ہوئی ہے اس میں آئندہ آنے والے سال میں پھل آئے گا، اس کو نہیں کاٹنا چاہیے۔ اسی طرح محکمہ زراعت کے ٹیکنیکل لوگ ہمارے ساتھ یہ تعاون کرتے ہیں۔ میں اس وقت موجود ہوں چمیاٹی میں، جو تحصیل دیرکوٹ کا بہت مشہور گاؤں ہے۔ آزاد کشمیر میں سیب کے باغات کے حوالے سے اور سیب کی پروڈکشن کے حوالے سے یہ ایک منفرد مقام رکھتا ہے۔ آج سے کوئی 80 سال پہلے یہاں کے بزرگوں نے مقبوضہ کشمیر سے جو ہے وہ مختلف پودے یہاں پہ لائے اور اس پہ کام کا آغاز کیا، اور یہ تسلسل ابھی تک جاری ہے۔ یہاں تقریباً 350 لوگ سیب کی پروڈکشن کرتے ہیں، یہ ان کی انکم کا ایک ذریعہ بن چکا ہے، اور یہاں کے لوگوں کا سیب جو ہے وہ ان علاقوں کے علاوہ پاکستان کے مختلف شہروں تک جو ہے وہ آ جاتا ہے، اور لوگ یہاں سے آ کے خرید کے لے کے جاتے ہیں۔ یہاں پہ یہاں جو لوگوں کی انکم کا جو ذریعہ ہے اس کو اگلی نسلوں تک لوگ اس کو منتقل کر رہے ہیں، اور یہ خوشائند بات ہے کہ یہاں کا جو انوائرمنٹ ہے وہ بڑا شاندار ہے، اور یہاں کے موسم سے لوگ بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ ہر 4-5 سال کے بعد جو مختلف پودے ہیں اور مختلف جو ورائٹیز ہیں وہ یہاں پہ لائی جاتی ہیں، جس طرح سے اس باغ میں کنگ امبری بہت مشہور ہے، اور یہاں سے پاکستان کے مختلف علاقوں کے اندر جو ہے وہ لوگ منگواتے ہیں۔ ایک خاص بات یہاں کی یہ ہے کہ جس طرح سے بلوچستان میں، پاکستان کے دیگر علاقوں کے اندر بہت لیٹ ٹائم جو ہے وہ سیب آتا ہے مارکیٹ میں، یہاں پہلے آنا شروع ہو جاتا ہے، اور پھر یہاں کے جو نوجوان ہیں وہ سٹالز لگاتے ہیں اور 2 ماہ مسلسل اس پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، اور ان کے جو مختلف سٹالز ہیں وہ چمیاٹی سے دیرکوٹ تک مین روڈ پہ جو ہے لگے ہوتے ہیں۔ جو ٹورسٹ آتے ہیں وہ یہاں پہ باغات سے آ کے خود جو سیب ہے خود توڑ کر لیتے ہیں، اور یہ ایک یونیکنس ہے یہاں پہ کہ یہاں پہ جو باہر سے آنے والے جو فارمرز ہیں، باہر سے آنے والے جو لوگ ہیں، جو ٹورسٹ ہے، وہ سیب کے درخت کے پاس آ کے
ख़ुद तोड़ने का एहतमाम करता है, तो ज़ाहिर है कि एक फीलिंग उनको महसूस होती है। फिर जायके के एतबार से पूरे पाकिस्तान में ये इलाका और ये गांव जो है वो मशहूर है। ये नसीम बाग सेंटर इसी चमियाटी के अंदर मौजूद है, और यहाँ के जो बुज़ुर्ग हैं, जो पुराने लोग हैं, उन्होंने उस पर वर्किंग की थी। नई नस्ल तक उन्होंने इस चीज़ को ट्रांसफ़र किया है। और साथ साथ ये है कि यहाँ के मुख्तलिफ जो ऑफिसर्स हैं, जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के अंदर काम करने वाले लोग हैं, वो ख़ुद भी एग्रीकल्चर पे और बिलखुसूस जो यहाँ पे फ्रूट्स हैं उस पर काम करते हैं। और ये सिलसिला जो है वो रेप्लिकेट हो रहा है बाकी इलाकों के अंदर भी। और इस हवाले से चमियाटी को ये एजाज़ हासिल है कि आज़ाद कश्मीर के उन 1700 से ज़ायद गाँव में ये वो वाहिद गाँव है कि जहाँ सबसे ज़्यादा सेब होता है। सेब के बागात के साथ साथ चमियाटी का गांव शहद में भी खुद कफील है। चमियाटी का इलाका है लगियाँ, और दीरकोट का ये जो इलाका है बड़ा ही खूबसूरत है। और शहद के हवाले से अगर बात करें तो ये इलाका खुद कफील नज़र आ रहा है शहद के हवाले से। शहद के हवाले से अगर बात करें तो 400 से 500 अफराद इस इंडस्ट्री से मुंसलिक हो चुके हैं, और इस कारोबार को और ज़्यादा वसअत देने की भी ज़रूरत है। ये लोग इस कारोबार से मुंसलिक होकर करोड़ों रुपया कमा रहे हैं। हुकूमत आज़ाद कश्मीर कितनी सरपरस्ती कर रही है, और ये लोग क्या कहते हैं, आइए सुनते हैं। मेरा नाम शौकत बशीर अब्बासी है। मैं चमियाटी से दीरकोट चमियाटी से मेरा कॉलेज है, और मैं गुज़श्ता के 8 साल से इस फील्ड से यानी बी की फील्ड से व्यवस्था हूँ। और इस साल अभी मेरे पास कोई 14 या 15 बॉक्सेस है मेरे पास, और शायद मैंने इस दफ़ा हासिल किया है कि तकरीबन 100 kg के लगभग, और तकरीबन 4 लाख रुपए का मैं इस साल सेल किया है। लास्ट ईयर मैंने 5 लाख रुपए का सेल किया था। और ओवरऑल इस इलाके में जो है ना इसका बड़ा पोटेंशियल मौजूद है। तकरीबन 300-400 फार्मर्स पे काम कर रहे हैं, और तकरीबन करोड़ों 3 करोड़ 4 करोड़ तक जो है ना हर साल सालाना यहाँ दीरकोट के अंदर शहद की पैदावार होती है। और यहाँ पे ख़वातीन के साथ, मर्दों के साथ साथ ख़वातीन भी इस शोबे में काम कर रही हैं, वो बड़ी तादाद में। और ये 8 साल पहले जब मैंने किसी ने मुझे शौक़ तो बड़ा था मुझे, लेकिन कोई ऐसा मेरे पास वो चांस नहीं था कि तो मुझे इसमें नॉलेज हो, मेरे पास कोई मालूमात हो। तो इत्तेफाक से जो है ना अदारा ह्यूमन अपील से मैंने ट्रेनिंग का आगाज़ किया। तो उसके बाद मैं 8-10 साल से ये काम कर रहा हूँ। और अभी पहले यहाँ लोगों को बिल्कुल इस मक्खियों के बारे में, शहद के बारे में कोई आइडिया नहीं था बिल्कुल शुरू से। अभी ये है कि हर दूसरे-तीसरे घर में जो है ना किसी के पास 3 बॉक्सेस है, किसी के पास 4 बॉक्सेस है, और हर बंदा जो है ना वो कोशिश कर रहा है कि मुझे जो है ना ट्रेनिंग मिल जाए और कहीं मैं भी जो है उस तरीके से इस काम में लूँ। हमारी ये जो मक्खी, शहद की मक्खी पहाड़ी मक्खी कहलाती है। इसको इंग्लिश में एपी सराना कहते हैं, और वैसे इसको पहाड़ी मक्खी कहते हैं। इसका शहद जो है अफादियत के अतबार से बाकी तमाम शहरों से बेहतर समझा जाता है। अगर आपका पंजाब का शहद जो है ना 500-800 1000 रुपये किलो होता है, तो हमारी ये पहाड़ी मक्खी का शहद जो है ना तकरीबन 5000 से ऊपर 7000-8000 तक भी लोग सेल करते हैं इसको। दीरकोट के लोग शहद के कारोबार से मुंसलिक होकर न सिर्फ खालिस शहद मुहैया करते हैं बल्कि रोज़गार में भी इजाफा हैं। मुकामी लोग शहद के कारोबार से लाखों रुपए कमाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ सब डिवीज़न दीरकोट अपनी खूबसूरती और मौसम के लिहाज से अपना एक नुमाया मुकाम रखता है, वहीं पर शहद की प्रोडक्शन में भी जो है हमारा सब डिवीज़न दीरकोट एक आला मुकाम रखता है और नुमाया मुकाम रखता है। रवां साल की बात की जाए तो रवां साल में शहद की पैदावार से सब डिवीज़न दीरकोट में 5.5 करोड़ रुपए का जो है वो बिज़नेस किया गया। ये बिज़नेस ना ज़्यादा मुश्किल है, आपको बस एक बॉक्सेस जो होते हैं वो बनाकर रखने होते हैं जिसके अंदर आप ये अपना शहद तैयार कर सकते हैं। 2 तरह की मक्खियाँ जो हैं वो पाई जाती हैं, एपिस मेलिफेरा और सिनाना। सिनाना जो है वो पहाड़ी मक्खी है, और उसको हम यहाँ पर यूज़ करते हैं, जिसका शहद वैसे भी बहुत ज़्यादा जो है जायकेदार और क्वालिटी में अच्छा होता है। तो वो एपिस सिराना का जो शहद है वो यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है। लगभग के करीब 400 जो लोग हैं वो यहाँ पे इस कारोबार को लेकर आगे चल रहे हैं, जिससे एक स्मॉल इंडस्ट्री भी बन चुकी है। और इवन के यहाँ का शहद लाहौर, पंजाब, कराची तक जो है वो हमारा शहद यहाँ का पहुँच रहा है। और अब तो आगे जो हनी बी एसोसिएशन है उसने अपना ये तावन भी कर लिया कि वो आगे इसे हो सकता है इन फ्यूचर, नियर फ्यूचर जो है वो फ़ौरन में जो है वो उसको पहुँचाएगी। और इससे जो है सब डिवीज़न दीरकोट जहाँ अपनी एक सैरो सेहत और खूबसूरती की वजह से एक आला मुकाम रख रहा है, वहीं पर ये शहद में भी जो है अपनी पूरी दुनिया में एक अच्छा तरीके से जो है नाम प्रोड्यूस करेंगे। ये एक इंडस्ट्री ऐसी है जो कि आपको ज़्यादा
آپ کو لیبر کی ایکسٹینسو نہیں ہے، لیبر ایکسٹینسو نہیں ہے، آپ اس سے ایزیلی جو ہے اپنا وہ پروڈیوس کر سکتے ہیں۔ ایک شہد کے چھتے کی بات کی جائے تو چھتے کے اندر 3 قسم کے ہمارے اگر کوئی جو ہے سب ڈویژن دیر کوٹ میں جس طرح ہے تو ہمارے آزاد جموں اینڈ کشمیر میں ہم پورا اس کو ریپلیکیٹ کر کے تو یہ پروڈیوس کر سکتے ہیں۔ اسلام آباد سے صرف 100 کلومیٹر کی دوری پر خوبصورت سیاحتی مقام ہے۔ سیاحوں کے رہنے کے لیے خوبصورت آرٹس تعمیر کیے گئے ہیں اور سیاحوں کو ان علاقوں میں آ کر اس وقت خوشی محسوس ہوتی ہے جب قدرت کی رعنائیوں سے وہ لطف اندوز ہوتے ہیں۔ آپ بھی آئیں، یہاں کے قدرت کے نظارے آپ کے بھی منتظر ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی راشد یعقوب خان کو آزاد کشمیر سے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔